السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. معزز علماء کرام، بزرگان دین، نوجوان دوستوں اور ساتھیوں، پردہ نشین ماں بہنوں، میں نے آپ کے سامنے جو آیت پڑھی ہے، اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے اس بات کا اعلان فرمایا ہے کہ اے نبی، آپ کہہ دو کہ وہ اللہ اس بات پر قادر ہے کہ تم کو تمہارے اوپر سے عذاب بھیج کر ہلاک کر دے، اور وہ اللہ اس بات پر بھی قادر ہے کہ تم کو تمہارے پیروں کے نیچے سے عذاب بھیج کر ہلاک و برباد کر دے، اور اللہ اس بات پر بھی قادر ہے کہ تمہیں آپس میں لڑا کر تمہارے درمیان اختلاف پیدا کر کے اللہ تمہیں عذاب کا مزہ چکھائے۔ محترم حاضرین، اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے تین قسم کے عذاب کا تذکرہ فرمایا ہے۔ ایک عذاب اوپر سے آنے والا، یعنی آسمان سے آنے والا، ایک عذاب زمین سے آنے والا، اور تیسرا عذاب آپس کا اختلاف۔ محترم بھائیو، یہ اللہ کا عذاب کیوں آتا ہے؟ یہ سزائیں اللہ کی طرف سے کیوں آتی ہیں؟ یہ اس لیے آتی ہیں کہ ایک مسلمان اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے، اللہ تبارک و تعالی کی توحید کا اقرار کرتے ہوئے، شرک و بدعت میں مبتلا ہوتا ہے، گناہوں اور معصیتوں میں ڈوب جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالی کی نافرمانی اور اللہ سے بغاوت کرتا ہے، جس کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالی کو غصہ آتا ہے۔ اللہ تعالی کو جب جلال آتا ہے، غصے میں آتا ہے، تو اس طرح کے عذابات دنیا میں ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ اوپر سے آنے والا عذاب، زمین کے نیچے سے آنے والا عذاب، اس آیت کی روشنی میں اس حدیث کو ہمارے سامنے ہونا چاہیے جو صحیح مسلم کی روایت ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، سألت ربی ثلاثا فأعطانی اثنتین ومنعنی واحدا، کہ میں نے اپنے رب سے تین چیزوں کا مطالبہ کیا، تین دعائیں کی، جس میں دو دعا قبول ہو گئی اور ایک دعا رد کر دی گئی۔ ایک دعا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی وہ یہ، سألت ربی اللہ یہلک امتی بالسنا، میں نے اللہ سے دعا کیا، اللہ میری امت کو قحط سالی کا عذاب نہیں دینا، یعنی آسمان سے جو بارش ہوتی ہے اور اس کے ذریعے اناج میوے پیدا ہوتے ہیں، اے اللہ بارش کا سلسلہ نہ روکنا۔ فآتانیہا، یہ دعا اللہ نے قبول فرما لی۔ اب قیامت کی صبح تک قحط سالی کا عذاب اس امت پر بیک وقت نہیں آئے گا۔ دوسری دعا کی، وسألت ربی اللہ یہلک امتی بالغرق، اے اللہ میری امت کے لوگوں کو غرق کر کے ڈبو کر ہلاک نہیں کرنا، ایسا نہ ہو جیسے نوح علیہ السلام کی قوم پر سیلاب کا عذاب آ گیا، پوری قوم ڈوب کر ہلاک و برباد ہو گئی، اے اللہ ایسا عذاب میری امت پر نہ آئے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی۔ فاعطانیہا، اس دعا کو بھی اللہ تبارک و تعالی نے قبول فرمایا۔ اب قیامت کی صبح تک نبی کی پوری امت پر سیلاب کا عذاب نہیں آئے گا، کہیں کہیں آ سکتا ہے، کبھی بمبئی میں آئے، کبھی بہار میں آئے، کبھی یوپی میں آئے، کبھی سونامی کی لہریں اٹھیں، یہ ہوگا، کہیں کہیں ہوگا، لیکن بیک وقت پوری امت نبی کی ہلاک ہو جائے سیلاب کی زد میں آ کر، یہ قیامت کی صبح تک نہیں ہوگا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے دعا قبول فرما لی ہے۔ وَسَأَلْتُهُ أَلَّا يَجْعَلَ بَأْسَهُمْ بَيْنَهُمْ، ایک تیسری دعا کی تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، کہ میری امت کو آپس میں لڑا کر ان کے درمیان اختلاف پیدا کر کے عذاب کا مزہ مت چکھانا۔ فمنعنیہا، اللہ نے یہ دعا قبول نہیں کی، یہ دعا رد کر دی گئی، کینسل کر دی گئی۔ محترم بھائیو، آج دیکھیں ہم مسلمانوں کے درمیان کتنا اختلاف ہے، کتنا انتشار ہے، آپسی جھگڑے ہیں، ایک دوسرے پر الزام ہے، ایک دوسرے کا احترام نہیں، عزتوں سے کھلواڑ کرتے ہیں۔ یہ آج ہمارے سماج و معاشرے میں ہے، ایک گھر میں رہتے ہوئے ہم اختلاف کے شکار، فساد و بگاڑ کے شکار۔ یہ سمجھ لیجئے، یہ دین سے دوری، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی، پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے روباہی اختیار کرنے
پڑھنے کا یہ نتیجہ ہے میرے بھائی. میں یہ کہنا چاہتا ہوں مختصر سے وقت میں, یہ پیغام ہے, پیغام حق کانفرنس کا, کہ ہم سب اس کانفرنس کے اندر جو شریک ہو رہے ہیں, علماء کرام کے بیانات سے استفادہ کر رہے ہیں, تو یہ جذبہ لے کر یہاں سے جائیں کہ انشاءاللہ علماء کرام کے خطابات جب سنیں گے اسے عمل کرنے کی کوشش کریں گے, اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے, بغاوت سے, معصیت سے, گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں گے, اور اپنے آپ کو دین پسند بنائیں گے, دیندار بنائیں گے, دین اسلام پر چلنے کی کوشش کریں گے اور دین پر جمے رہیں گے. استقامت فی العمل ہماری زندگی میں آئے گا اس جذبے کے ساتھ ہم یہاں سے رخصت ہوں. میرے بھائیو وقت میرے پاس نہیں ہے اور ہمارے درمیان علماء کی طویل فہرست ہے, اسی لیے میں اپنی مختصر سی گفتگو کو یہیں پر ختم کرتے ہوئے اب آپ کے سامنے ہمارے جو علماء کرام ہیں اشتہار کے ذریعے جو آپ تمام کو بتایا گیا کہ ہمارے معزز علماء جو ہمارے درمیان تشریف لائیں گے, ان میں سے ایک عالم دین جو ہم سب کے چہیتے ہیں, معزز ہیں, معتبر ہیں, مستند ہیں, ہم سب ان سے بارہا سنتے رہتے ہیں, میں ان کو آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں. قبل اس کے کہ انہیں آپ کے سامنے پیش کروں, میں تمام بھائیوں سے جو یہاں وہاں منتشر ہیں, میں یہاں سے دیکھ رہا ہوں کہ کمپاؤنڈ کے دروازے پر, گیٹ پر ایک بڑی تعداد جمع غفیر وہاں موجود ہے. میری آپ تمام حضرات سے مؤدبانہ التماس ہے, اپیل ہے, گزارش ہے, درخواست ہے میرے بھائیوں کہ آپ تمام اس محفل میں آئے ہو, مجلس میں آئے ہو, ادب کی محفل ہے, ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں. آپ تمام راستہ چھوڑیں, گیٹ کو چھوڑیں اور اپنی اپنی کرسیوں پر برگمان ہو جائیں, تشریف لے آئے, قدم قدم پر کھلے ہیں گلاب پلکوں پر, قدم قدم پر کھلے ہیں گلاب پلکوں کے, چلے بھی آؤ کہ ہم انتظار کرتے ہیں. میرے بھائیو آپ تمام سے گزارش ہے آپ تشریف لائیں اور اب ہم آپ کے سامنے ہمارے معزز حبیب, معزز مہمان فضیلت الشیخ مصطفیٰ اجمل مدنی حفظہ اللہ جو ہمارے درمیان تشریف فرما ہے. آپ کے تعارف میں مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے, ہم شیخ محترم سے بارہا سنتے رہتے ہیں, آپ کا انداز بیان, آپ کی گفتگو بڑی دلچسپ ہوتی ہے. شیخ محترم سے گزارش ہے کہ آپ تشریف لائیں اور اپنے موضوع کی وضاحت فرمائیں اور ہم تمام کو استفادے کا موقع فراہم فرمائیں. فضیلت الشیخ مصطفیٰ اجمل مدنی حفظہ اللہ.